السلام علیکم، امید ہے تمام حکمہ حضرات خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک آپ سب کو صحت تندرستی دے۔ جی بنیر سیمینار میں ہم آ رہے ہیں، اس میں ہم بہت ساری نئی چیزیں لے کے آ رہے ہیں، جیسے کہ یہ آپ کو تلہ اور ملہم نظر آ رہی ہے، یہ نفس کی دراز اور فربا کے لیے لاجواب چیز ہے، جو کہ ہم دیتے ہیں کہ ایک انچ تک جو نا اضافہ ہوتا ہے جو نا سائز میں، اور یہ ہمارا شادی کورس ہے جس میں تلا، گولیاں اور کیپسول ہوتے ہیں۔ یہ جیسے کہ آپ کو بتایا ہے ملہم اور تلا، یہ تلا اور گولیاں، یہ ہم نے نئی چیز متعارف کرائی ہے، اور انشاءاللہ جو لے گا اس کے پیسے اور ٹائم ضائع نہیں جائے گا، اور یہ گارنٹیڈ چیزیں ہیں انشاءاللہ۔ اور اس کے بعد یہ ہمارا جو جوانی صفوف ہے، سدا جوانی صفوف ہے، اور یہ روشن نائٹ کیپسول ہیں، اور یہ ہمارا کشتہ ہے جو مجون میں ڈالیں یا تین چاول مریض کو کھلائیں، انشاءاللہ مریض آپ کا ٹھیک ہوگا۔ اور یہ جو ہماری شوگر کی تین خوراکیں ہیں، یہ وہ ہے، ٹھیک ہے، اور یہ کشتہ کستوری مجون ہے، اور ہمارا یہ شادی کورس ہے، ٹھیک ہے، یہ بھی ہم بنی سیمینار میں لے کے آ رہے ہیں۔ اور یہ مختلف قسم کے تلے ہیں، مختلف قیمتوں کے تلے ہیں، جو کہ جس نویت کا مرض ہو اس کے لیے، جیسے کہ ٹیڑھا پن وغیرہ۔ اور یہ ہماری گولڈن نائٹ گولیاں ہیں، اور لاجواب ترین ہیں، روشن نائٹ کیپسول ہیں، لاجواب ترین ہیں، یہ انشاءاللہ پہلی خوراک سے رزلٹ آنے والی چیزیں ہیں، اور یہ ڈبل ایکشن گولیاں ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں، یہ ہمارا پورا شادی کورس ہے، اور یہ ساری چیزیں آپ کے لیے لے کے آ رہے ہیں۔ یہ جریانی گولیاں ہیں، جریان احتلام لکوریے کے لیے بہترین ہیں، یہ ہزار ہزار کی پیکنگ ہے، حکمہ حضرات کے لیے یہ درد تمام، ہر قسم کے درد کے لیے یہ بڑی زبردست گولیاں ہیں، یہ بھی ہزار کی پیکنگ ہے۔ اسی طرح یہ گرینڈ سنیاس کٹ جو کہ ہماری گجراںوالے میں بہت پسند کی گئی، یہ وہ لے کے آئیں گے۔ اسی طرح یہ ہمارا مجون ہوگا، اور یہ جو ہم فری سیمپل دیں گے، جو جو ہمارے اسٹار سے چیزیں خریدیں گے ان کو، یہ جو ہمارے بنیر کے بھائی ہیں ان کے لیے گفٹ ہوں گے۔ اور دوسرے نمبر پہ یہ جو ہم نے آگے یہ کشتہ جو ہے، یہ قاسمی صاحب کا جو کشتہ ہیرا جو ہم نے بنایا تیار کیا ہے، جو کہ جسم کے تمام اعصاب تمام حصوں کے لیے جوانی بحال کر دیتا ہے، ہیرا کشتہ ہے، انشاءاللہ یہ ساری چیزیں آپ کے لیے سیمینار میں لے کے آئیں گے۔